टीवी हम सब का है। हमारा टीवी हम सब का है। अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं इसरार अहमद कसाना। अफ़गानिस्तान के हवाले से आपको मालूम है कि डेवलपमेंट्स जो हैं वो बहुत तेज़ी से हो रही हैं। प्रेसिडेंट बाइडन ने आज स्पीच की है जो कि वेल एंटिसिपेटेड थी। वो कैंप डेविड में थे और वहाँ से वो आए वाशिंगटन, कट शॉर्ट किया उन्होंने अपनी वेकेशंस को, और वहाँ पे आके उन्होंने बताया कि वो अपने जो डिसीजन उन्होंने किया था विड्रॉल का, उसके पीछे स्क्वायरली उन्होंने कहा कि मैं खड़ा हूँ और मैं उसको आगे लेके जाऊँगा। तो उसके बेसिकली उसकी तफसीलात जो हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन साथ साथ हम देख रहे हैं कि जो आपने हेरोइन किस्म की जो तस्वीर देखी हैं, पीपल क्लिंगिंग विद द फ्लाइंग प्लेन, और लोग गिरे फिर उसमें से, और अफगान मीडिया रिपोर्ट कर रहा था कि 10 से ज़्यादा लोग जो हैं वो एयरपोर्ट पे मारे गए हैं। तो ये सूरत हाल जो है अब ये किस तरफ जाएगी, तालिबान की हुकूमत बनेगी, किस तरह की बनेगी, इंक्लूसिव होगी, नॉन इंक्लूसिव होगी, क्या होगा, इस तमाम सूरत हाल का जायजा लेने के लिए मैंने सोचा कि एक बहुत ही पर्टिनेंट पर्सनैलिटी जो कि एक्सपर्ट हैं अफगान उमूर के और अफगानिस्तान में एम्बेसडर रहे हैं पाकिस्तान के, उनसे बात करते हैं। जनाब अयाज वजीर साहब, अस्सलाम वालेकुम एम्बेसडर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले एम्बेसडर साहब मैं आपको एक साउंड बाइट सुनाता हूँ, ये जरा सुनिए। Afghanistan political leaders gave up and fled the country. The Afghan military collapsed, sometime without trying to fight. If anything, the developments of the past week reinforced that ending U.S. military involvement in Afghanistan now was the right decision. American troops cannot and should not be fighting in a war and dying in a war that Afghan forces are not willing to fight for themselves. अच्छा जी, ये प्रेसिडेंट बाइडन थे, वो ये अपने डिसीजन को डिफेंड कर रहे थे और कह रहे थे कि जो जंग अफगानिस्तान के अपने लोग नहीं लड़ सकते, हम कैसे लड़ सकते हैं। और वो डिफेंड कर रहे थे अपने डिसीजन को कि जल्दी से जल्दी निकलना वहां से बेहतर था, और हम कब तक वहां पे रहते। और उन्होंने कहा कि मैं 5वें प्रेसिडेंट को ये ट्रांसफर नहीं कर सकता था, ये सारा सिलसिला। व्हाट डू यू मेक ऑफ इट? बस देखिए, बड़े लोग तो जाहिर बात है बड़े होते हैं, वो जो कहे ठीक होता है। उनको कौन समझाए कि सारा मसला ही आपका पैदा करता था, आप ही की वजह से ये मसाइल हो गए। वरना अगर वो अफगानिस्तान पे हमला न करते, हालांकि ट्विन टावर के गिराने में एक भी अफगानी नहीं था, दूसरे मुल्कों के लोग थे। बहाना बना लिया कि जी वहाँ पे अलकायदा है, उन्होंने हमला कर लिया, उसामा बिन लादेन है। तो उसामा बिन लादेन को भी अगर सही तफसील से देखा जाए, कौन लाए थे इस मुल्क में? तो अपने गुनाह तो कोई नहीं मानता, न देखता है। गलतियां सारी उनकी थी, और ये जो अभी इस तरह जल्दी में वहां से भाग के निकल गए, तो ये 20 साल अमेरिका अफगानिस्तान में क्या कर रहा था? वो तो कह रहे थे कि हम इस मुल्क को डेवलप कर रहे हैं और यहाँ पे जमहूरियत पनप रही है, हमने ट्रेनिंग दी, 3 लाख फौज खड़ी कर ली। तो सब चीज़ों पे बड़ा वो एक किस्म का फख्र करते थे कि हमने इतनी बड़ी तब्दीली ला दी, और 2.5 से 3 ट्रिलियन डॉलर भी खर्च कर दिए। तो ये सारा पैसा, ये सारी मेहनत 20 साल का कहाँ चला गया? अब उससे मेरा ख्याल है उसके घर वाले पूछेंगे बाइडन से, और बाइडन या उसके मुखालिफ पार्टी के लोगों से, कि आप दोनों पार्टियां अफगानिस्तान में बराबर के शरीक हैं। वहाँ पे जो आपने नेकनामी कमाई, जो वहाँ पे तजलील आप ले आए, अमेरिका जैसे सोल सुपर पावर के लिए शिकस्त का बायस बने आप लोग, तो उसका जवाब वो कैसे देंगे? ये 100 मरतबा भी कोशिश करे कि इस का मलबा अफगानियों पे या दूसरे मुल्कों पे डाल दे, लेकिन असली जिम्मेवार तो वो खुद है। असली मलबा तो उनके ऊपर गिरना चाहिए। लेकिन बहरहाल
میں نے عرض کر لیا کہ بڑا ملک ہے. تو اس میں یہ جو صورتحال آپ بتا رہے ہیں اس میں what has the Americans lost؟ کیا ان کو have they lost just Afghanistan or something else too؟ ویل اگر واقعی وہ افغانستان سے ہاتھ دھو بیٹھے جیسے اپنے سپاہی وہ لے گئے اس وقت تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم افغانستان کو ابنڈن نہیں کریں گے، چھوڑیں گے نہیں، ہم صرف اپنے سپاہی واپس لا رہے ہیں تو ان کا پھر دفاع میں ہم مدد کریں گے، پیسے بھی ہم دیتے رہیں گے. تو ایک ٹورڈز دی اینڈ تو یہ خطرہ تھا کہ شاید B-52 استعمال کر لے، کارپیٹ بم بھی کر لے افغانستان میں، وہ بھی نہیں کی. تو کیا کیا انہوں نے وہاں پہ؟ جو چیز وہ کہتے رہے وہ نہ کر سکے یا نہ کرتے رہے. یا صاحب یہ جو آپ تصویر دیکھ رہے ہیں یہ کیا امریکنز کو اسی طرح سائگون ویتنام کی طرح ہانٹ کرتی رہے گی یا یہ بھول جائیں گے لوگ؟ نہیں، وہ نہیں بھولیں گے. ایک دوسری تصویر یہاں پہ سوشل میڈیا میں بڑی پاپولر ہو گئی ہے جس میں جیسے سائگون میں چھت کے اوپر سے ہیلی کاپٹر پہ لوگ اٹھاتے ہیں، بالکل اسی طرح افغانستان ایئرپورٹ پہ امریکن ہیلی کاپٹر کابل کے ایئرپورٹ پہ ہیلی کاپٹر، سائگون والا ہیلی کاپٹر، اس کا موازنہ یا اس کا مثال دیتے ہیں. This will certainly haunt America for quite a long. بلکہ اگر ہم اپنے اردو کے اس حساب پہ جائے تو امریکہ کا جو ہوا تھا وہ نکل گیا سپر پاور کا. تو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ جو ان کی پریسٹیج ہے وہ بیسیکلی کہہ رہے ہیں کہ وہ ختم ہو گئی ہے. اچھا اب اس کا ایک اور امپیکٹ بھی ہو سکتا ہے امبیسڈر صاحب، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، کیونکہ جو ان کے ایلائز ہیں وہ بھی اور جو ان کے اینمیز ہیں ان کی ہاں بھی ان کی جو ایک ورتھ تھی وہ میرے خیال ہے بالکل ڈاؤن گریڈ ہو گئی ہے، زمین بوس ہو گئی ہے. از دیٹ رائٹ؟ بالکل صحیح ہے. بلکہ نام نہیں لیتے، چھوڑ لیتے. یورپ کے ملکوں میں سے ایک دو ملکوں نے کل کے امریکہ کے اوپر تنقید کر دی جو کہ ناٹو کے ممبر تھے، ابھی بھی ہیں. انہوں نے کل کے تنقید کی کہ یہ امریکہ نے کیا کیا. تو جو ساکھ تھی یو ایس کی، ناٹو کی، وہ ساکھ تس سے نس ہو گئی ہے. تو افغانستان سے جب سوویت یونین چلا گیا، اگر اس کے ساتھ موازنہ کر لے تو سوویت یونین اس لیے میرا خیال ہے زیادہ تر لوگ سمجھتے ہیں ٹوٹ گیا کہ ان کا اقتصاد سخت خراب ہو گیا تھا. They couldn't financially afford to maintain all the states together. تو ان کو چھٹی دے دی. امریکہ کی اکنامک پوزیشن تو اتنی خراب نہیں ہے، اتنی اچھی بھی نہیں لیکن اتنی خراب نہیں کہ وہ ٹوٹے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکلی بہت بڑا ڈینٹ پڑ گیا امریکہ میں، اور دس پولیٹیکل ڈینٹ will ultimately cause quite a big loss to the American. اب I don't know کس شکل میں ہوگا، کیسے ہوگا، لیکن یہ جو ایک ڈینٹ پڑی ہے جس طرح ہم نے کہا ہوا ان کی نکل گئی طاقت کے نشے کی، اس سے اور جس طرح وہ انہوں نے وہاں سے بھاگنے کا ارادہ کیا ہے اور فیصلہ کیا ہے. اب یہ دیکھیں یہ ایک اور تصویر ہے، یہ وہ جہاز ہے جو آج اڑا اور تقریباً 650 لوگوں کو لے کے گیا. آپ یہاں پہ ذرا دیکھیں کہ لوگوں کی حالت کیا ہے جہاز میں. کبھی اس طرح آپ نے دیکھا ہے جہاز کے اندر لوگوں کو بیٹھے ہوئے؟ تو یہ چیزیں ان کو ان کا پیچھا کرتی رہے گی. لوگ بولیں گے، لوگ یہ تصویریں دکھائیں گے کہ اگر ایسا کرنا تھا تو کم از کم یہ اپنے لوگ یا جو آپ کو مدد کی تھی افغانی، جو آپ کے ٹرانسلیٹر وغیرہ تھے، ان کو ذرا پہلے نکال لیتے یا اتنے تک اپنی فوجیں رکھ لیتے، اعلان نہ کرتے کہ ان کو ذرا آہستہ سے سمیٹ لیتے، پھر یہ ایئرپورٹ کی سینے نہ بنتی. ایئرپورٹ میں مانتا ہوں عام لوگ بھی کچھ آئے ہوں گے، لیکن زیادہ تر تو وہی ہے جو کل کے امریکہ کی مدد کرتے رہے، ان کو زیادہ ڈر تھا. تو وہ اپنے لوگوں کو نہ لے جا سکے. پھر وہ کہتے رہے جی ہم 600 فوجی بھیج رہے ہیں، وہ ایسے کمانڈو ہے، ایسے ٹرینڈ ہے. ادھر UK نے بھی کہہ دیا کہ ہم 400 بندے بھیج رہے ہیں فوجی.
कि अपने लोगों को निकाले। अब निकाल लेना, इस तरह सीने और भी हो जाएगी, हर एक जहाज का फिर ये असर होगा। तो इसमें उन्होंने ये जो हमने देखा एम्बेसडर साहब, अशरफ गनी साहब जो हैं, जिस तरह वो निकले हैं वहां से और इतना अनसेरेमोनियसली निकले हैं कि मैं आपको दिखाता हूँ एक, बल्कि ये ट्वीट देखें आप, ये नहीं, ये मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो है, ये तो खैर इंडिया कह रहा है कि हम लोग उनको नहीं, सिवाय हिंदुओं को और सिखों को नहीं बुलाएंगे, उसके अलावा किसी को नहीं बुलाएंगे। तो मैं आपको एक, मेरे पास एक ट्वीट था, मैं आपको दिखाता हूँ अगर वो है। ये देखें, ये जो है, ये नरेंद्र मोदी साहब ने ये ट्वीट किया है, इसको भी छोड़ेगा है। मैं आपको सिर्फ एक चीज दिखाता हूँ कि ये जो इन्होंने बात की है अशरफ गनी साहब ने, और उनको पहले ताजिकिस्तान ने, आपको पता है कि वो लैंड नहीं करने दिया, फिर हमारी इतलात के मुताबिक उज्बेकिस्तान ने उनको लैंड इसलिए करने दिया कि उनका तेल जो था वो खत्म हो रहा था। तो ये दर बदर की जो ठोकरें हैं अब उनको खानी पड़ रही हैं। क्या आप समझते हैं कि आप एक्सपेक्ट कर रहे थे इस तरह की एग्जिट उनकी? नहीं, ऐसे एग्जिट न अमेरिका का न अशरफ गनी का कोई तवक्को कर रहा था। अशरफ गनी तो मैं समझूंगा कि वो डॉक्टर है, लेकिन किसी ने एक बड़ा अच्छा लतीफ़ा सुनाया, नाम उसका नहीं बताएंगे, बड़ा आदमी है। तो उसने कहा कि मैंने एक मरतबा काबुल गए थे तो अशरफ गनी से भी मुलाकात हुई थी, तो उसके बाद अब्दुल्ला से मुलाकात हुई। तो कहते हैं मैंने बातों बातों में उसे कहा कि भाई अब हम आपको क्या समझाएंगे, आप तो माशाल्लाह दोनों डॉक्टर हैं, बड़े पढ़े लिखे हैं। तो कहते हैं अब्दुल्ला हंस पड़े। उसने कहा कि नहीं जी, मैं आपकी थोड़ी सी तस्दीक कर लूँ, इनमें से एक डॉक्टर है, वो दूसरा पागल है। अब्दुल्ला MBBS डॉक्टर है और अशरफ गनी PhD डॉक्टर है। अच्छा, वो उसने पागल। कहा कि इसमें से एक सही डॉक्टर है और दूसरा पागल है। हाँ, तो अब उसने साबित कर लिया। देखो, उसको इतने मौके मिले। हाँ, जब तालिबान इस पे राजी हो गए कि हम इंट्रा अफगान डायलॉग करेंगे और उनके साथ बैठ गए, शुरू हो गए, कितना अरसा दोहा में, कतर में वो मुज़ाकरात चलाते रहे। अशरफ गनी अपनी पोजीशन से एक सूत्र आगे पीछे नहीं हो रहा था। उसकी कोशिश थी कि किसी तरह वो कुर्सी से चिमटा रहे, बरकरार रहे और तालिबान आके हुकूमत में आ जाए। अगर उस वक्त ये आदमी अपने मुल्क और कौम की खातिर कुर्बानी दे लेते तो मेरा ख्याल है वो अफगानिस्तान के तारीख में बड़े कदर के निगाह से देखे जाते आइंदा के लिए। इसने बड़ी कुर्बानी दे दी, खून खराबे से कौम को बचा दिया, एक हुकूमत बन। हाँ, ये मैं आपको, ये जो है, ये देखें, ये ट्वीट है जो कि वहां पे जो अफगानिस्तान की एम्बेसी है इंडिया में, ये उसने किया है, और मैं पढ़ नहीं सकता क्योंकि इसमें उन्होंने गालियां निकाली हुई हैं अशरफ गनी को। आप अंदाजा लगाइए कि ये एम्बेसी है, उनका ऑफिशियल अकाउंट है इंडिया में, जो कि गालियां दे रहे हैं अशरफ गनी को जब वो चले गए वहां से। तो ये उनकी हालत थी लीडरशिप की। देखिए, अगर वो वाकई लीडर होता असली मानों में लेकिन मुसीबत ये कि माफ करना, मुसीबत ये कि अफगानिस्तान के अंदर अमेरिका अफगानी साइकी या अफगानी कस्टम एंड ट्रेडिशन को समझे नहीं या उसको ज्यादा वक़्त नहीं दे रहे थे। अफगानिस्तान में या कबायली मुआशरे में अगर आप बाप दादे से कुछ है नहीं, आपका खानदान कुछ हो नहीं, तो आपको लोग ज्यादा घास नहीं डालते। मिसाल में हामिद कारज़ई साहब का दूंगा। हामिद कारज़ई की फैमिली बड़ी रिस्पेक्टेबल फैमिली है। उनके वालिद साहब जी मेंबर रहे हैं, पॉलिटिकल फिगर थे, फैमिली थी, लोग जानते थे। उसके अवाम में जड़े हैं, अवाम में उनका रिस्पेक्ट अब भी है। हाँ। अशरफ गनी की पोजीशन ऐसी नहीं थी। वो बाहर चले गए, तालीम हासिल कर ली, PhD बन गया, वर्ल्ड बैंक का मुलाजिम रहा। अमेरिका ने उठा के इसको अफगानिस्तान के ऊपर टोर्च दिया कि ये चला लेगा। अब उसकी गवर्नेंस की एक्सपीरियंस कहाँ थी? PhD डॉक्टर था, हुकूमत तो नहीं चलाई थी, न कबायली मुआशरे में एक लीडर का किरदार अदा किया था कि वो ये जानते।
تو he was a total failure right from the beginning. لیکن بہرحال جب آپ طاقتور کرسی پہ بیٹھ جاتے ہیں تو مطلب لوگ آپ کے گرد جمع ہو جاتے ہیں, آپ سے افلاطون بنا لیتے ہیں. تو اسی طرح وہ بھی اس غلط فہمی میں رہے, وہ سمجھے کہ میں عقل کل بھی ہوں اور لوگ مجھے بہت پیار بھی کرتے, حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں. پیار والی اگر بات آپ نے یہی پیمانہ اگر اسی پہ آپ نے حامد کارزئی کو ابھی ناپا تو وہ بہت he is a very tall and towering person even till today. اس کے باوجود کہ 10 سال حکومت میں جب آپ ہوتے لوگ آپ سے بڑے ناراض ہوتے, لیکن جب حکومت سے ہٹے تو لوگوں نے اس کے ساتھ اسی طرح محبت کنٹینیو کی اور اسی طرح اس کا ریسپیکٹ کرتے ہیں. اسی لیے ابھی جو ایک کمیٹی یا جو 3 ممبرز بنائی ہے اس میں حامد کارزئی بھی اس کے اندر ہے کہ فیوچر سیٹ اپ کیسے بنے گا. تو دس شوز کہ اب ذرا تھوڑا سا آخری حصہ ہے تو اس میں چاہتا ہوں کہ ذرا تھوڑا سا فیوچر کی بات کر لیں کہ اب چونکہ طالبان کی یہ تو کلیئرٹی موجود ہے کہ اب وہ حکومت بنا لیں گے اور اس میں کوئی سلسلہ جو ہے وہ کوئی مانے نہیں ہوگا. اب کیا دیکھ رہے ہیں آپ کہ حکومت جو بنے گی کیا انکلوسیو گورنمنٹ بنے گی؟ کیا طالبان کے اندر کوئی اس طرح کی آپ کو نظر آ رہی ہے ٹینڈنسی کہ وہ چاہیں گے کہ باقی لوگ بھی اس میں شامل ہو جائیں؟ دیکھیں میرا اس میں کوئی شک نہیں کہ طالبان اب آل انکلوسیو اس لیے بنائیں گے کہ 20 سال ان کو بڑا تجربہ ہوگا. اب ایک تو ابھی بھی اس وقت بھی ان کے لیڈروں پہ پابندیاں ہیں, وہ ٹریول نہیں کر سکتے, یون کی سینکشن ابھی بھی موجود ہے. تو وہ ہے. دوسرا دنیا کی ریکگنیشن چاہیے ہوگی, دنیا ریکگنائز نہ کرے تو یہ دوسرے ملکوں کے ساتھ ڈیل کیسے کریں گے, ان سے مدد کیسے لیں گے, ڈیولپمنٹ کیسے کریں گے. تو ان سب کے لیے آل انکلوسیو حکومت کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہیں ہے. دوسرے ملک سب سے پہلے تو افغانستان کو دیکھ لیں. افغانی قوم بڑی سخت سٹرانگ ریزرویشن رکھتے ہیں طالبان کے خلاف. اب وہ بھی سہمے ہوئے بیٹھے ہیں کہ پتہ نہیں یہ کیا کریں گے, تو ان کا اعتماد بھی بحال کرنا ہے. پھر اسی طرح جو باہر دنیا ہے, باہر ممالک ہے, کل یون سیکیورٹی کونسل کی پروسیڈنگ آپ نے دی کی ہوگی, انہوں نے بھی بڑا کنسرن شو کیا, امریکہ بھی کہتا رہا ہے. اور یو کے نے تو صاف کہہ دیا نا, یو کے نے تو کہہ دیا کہ ہم نہیں کریں گے. یو کے نے بھی کہہ دیا, لیکن یو کے اور چین نے یہ بات ضرور کہی ہے کہ ہم طالبان کو ریکگنائز کر لیں گے اگر وہ یہ آل انکلوسیو یا ایسے اپنا بیہیویئر یا ایٹیچیوڈ رکھے جیسے ایک ملک دوسرے ملک کے ساتھ, ایک حکومت دوسرے کے ساتھ رکھتے ہیں, تو ریکگنائز طالبان. تو طالبان کے اپنے ترجمان نے بھی کل اس بات کی وضاحت کی کہ ہم انسانی حقوق, خواتین کے حقوق, خواتین کے کام کرنے کا حق, خواتین کے تعلیم حاصل کرنے کا حق, اس میں ہم کوئی روڑے نہیں اٹکائیں گے. ہماری جو ریکوائرمنٹ ہے وہ صرف پردے کی ہے, پردہ کرے, وہ اپنی تعلیم بھی کرے, بازار بھی جائے, شاپنگ بھی کرے, تو اس میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں. which I think is a very positive thing. پچھلے مرتبہ والی بات نہیں ہے, اس سے ہٹ کے ہے. اب دیکھیے کچھ دن تو دیں گے کہ وہ دیکھ لے کیسی حکومت آتی ہے, دوسرے لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں نہیں ہوتے, کیسے ہوتے. This will make a difference. اچھا, اب پاکستان کے لیے کیا آپشنز ہیں؟ پاکستان اب کیسے اس رول میں, پاکستان اس حکومت کو آگے بڑھانے میں پاکستان کیا رول پلے کر سکتا ہے؟ آپ تو پتہ ہے ناردرن الائنس کے لوگ جو ہیں, دوسرے لوگ ان کے ساتھ مل کے پاکستان پہنچے ہوئے ہیں, ان کی ملاقات شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ بھی ہو چکی ہے, تو یہ کتنا پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے جی؟ دیکھیے پاکستان کو وہ رول ادا کرنا چاہیے جیسے دوسرے ممالک یا دوسری حکومتیں اب ادا کریں گی. ہر ایک ملک بشمول پاکستان بڑی اٹینٹیولی, بڑی گہری نظر سے دیکھ رہے ہیں, انتظار کر رہے ہیں کہ حکومت کیسی بنتی ہے. اب اس حکومت کے بنانے میں کسی بھی باہر کی طاقت کی ضرورت نہیں ہے. افغانیز خود کیپیبل ہے کہ وہ خود فیصلہ کر لے, ان کو سب معلوم ہے کہ کیا ریپرکشنز ہے, کیا کرنا چاہیے. تو انتظار کر لے, اس حکومت کو آنے دے. اب بائی آل ڈیفینیشن اٹ از کلیئر کہ جو پرانا ناردرن الائنس تھا یا ابھی افغان حکومت تھی,
وہ لوگ اور طالبان یہ ایک مشترکہ حکومت بنائیں گے. جب وہ مشترکہ حکومت بن جائے دیٹ ول بی ایکسیپٹیبل ٹو آل افغان نیشن, سب کو منظور ہوگا, خوش ہو جائیں گے. تو اگر افغانیوں کو ایک حکومت منظور ہو تو پھر اس میں ہمیں زیادہ چھیڑ چھاڑ یا زیادہ تنقید نہیں کرنی بلکہ چاہیے. ایک چیز تو مجھے اطلاعات آج مل رہی ہیں کہ طالبان نے کابل میں ہاسپٹل کا وہاں پہ دورہ کیا اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ جو سٹنگ جو اشرف غنی کے منسٹر فار ہیلتھ ہیں وہ کنٹینیو کریں. تو یہ تو پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے, یہ بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے. جی انہوں نے یہ تو مانا ہے جب کابل کے اندر گئے کہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں جس طرح چل رہے ہیں ان کو چلنے دے, ہر ایک آدمی آ کے اپنی نوکری کرے, اپنا کام کرے. ظاہر بات ہے وہ دہشت نہیں پھیلانا چاہتے, خوف نہیں پھیلانا چاہتے. جو ان ادارے میں لوگ ہیں وہ بھی تو افغان ہیں. ہاں اس کے اندر پھر آہستہ آہستہ پرجنگ ہوگی. جو لوگ ان کے مخالفت کرتے ہوں گے یا بہت ہی کل کے, جیسے امراللہ صالح کا ایک مثال ویسے دیتا ہوں تو بھاگ گیا, اس ٹائپ کے لوگ ہوں گے یہ جوان لڑکوں میں, تو اس کو نکالیں گے نہیں. ان کو وہ کڈ لائن والے جو دفاتر ہیں وہ دے دیں گے کہ کوئی زیادہ افیکٹو رول پلے نہ کرے. باقی کنٹرول اس کے اوپر خود سنبھالیں گے, خود چلائیں گے, کسی کے خلاف نہیں ہوں گے. جیسے انہوں نے وعدہ کیا کہ افغان سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. تو اس کے لیے جب یہ مشترکہ حکومت بنے یا آل انکلوسیو حکومت بنے پھر تو سارے افغانستان پہ ان کا قبضہ ہوگا. پھر وہ انشور کرا سکتے ہیں کہ افغانستان کسی کے لیکن اس پورے سینیریو میں امبیسڈر صاحب جو سپوائلرز ہیں وہ بھی تو اپنا رول پلے کریں گے نا, وہ چپ کر کے تو نہیں بیٹھیں گے. جی بالکل. سپائلر انٹرنلی تو میرا خیال ہے سپائلر کے رول پلے کرنے کا, جو افغان انٹرنل ہم کہتے ہیں سپائلر, ان کا رول اب بہت ہی کمزور یا نہ ہونے کے برابر رہ گیا. جو این ڈی ایس کے لوگ ہیں جو کہ ادھر سے سپورٹ میں لیتے تھے. عرض کر رہا ہوں, اسی کو آ رہا ہوں. پہلے تو میں اندرون خانہ ان کی آپ کی بات کا جواب دوں کہ افغانستان کے اندر سے ایسی چیز زیادہ ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. حالانکہ تخم ضرور ہے لیکن وہ تخم دبا رہے گا. ہاں جو باہر کے ملک ہیں جو ایک پرامن افغانستان کو وہ اپنے لیے فائدہ مند نہیں سمجھتے, وہ موقع کی تلاش میں ہوں گے. وہ موقع دیکھیں گے, جب بھی ان کو موقع ملا اس کو ایکسپلائٹ کریں گے. تو جیسے پہلے انہوں نے کیے ہیں اسی طرح وہ موقع نہیں گنوائیں گے. لیکن وہ موقع میں سمجھتا ہوں کہ اتنی جلدی نہیں ملے گی. لیکن بہرحال جیسے ہر ایک آدمی کہتا ہے, میری بھی یہ اسیسمنٹ ہے کہ ہم ابھی اسیسمنٹ ایسے کنکلوسیو اسیسمنٹ نہ کر لیں. وی شوڈ بی ویری کاشیس, وی شوڈ بی ویری کیئرفل. ابھی تو حکومت نہیں بنی, حکومت بنے گی تو یہ ریئیکشن اس کے بعد ہوگا, وہ بعد آئے گا. اچھا, اس میں جو بہت امپورٹنٹ رول ہے وہ دو ممالک اور بھی ہیں, ایک تو روس ہے اور دوسرا چین ہے. ان کا رول جو ہے وہ آپ کیسا دیکھ رہے ہیں آئندہ چند دنوں میں, کیونکہ جب تک یہ ریکگنیشن کا معاملہ ان کی نہیں ہوتا اس تک ظاہر ہے کہ اگر وہ کر لیں گے تو پھر تو باقی انٹرنیشنل کنسنسس جو ہے وہ تو بننا, پھر ان کے چانسز زیادہ بن جائیں گے. دیکھیں دونوں کا بڑا گہرا انٹرسٹ ہے افغانستان کے اندر. روس کا تو آپ کو نام بھی یاد ہوگا, ضمیر کابلوف جو ہے ان کا خاص نمائندہ ہے, کب سے لگا ہوا ہے افغانستان کے ساتھ, انٹریکٹ کرتا ہے, طالبان کے ساتھ کلوزلی کوآرڈینیشن کرتے ہیں. ابھی ریسنٹلی طالبان پھر بھی وہاں گئے, کئی مرتبہ گئے. افغان طالبان کی میٹنگ بھی سب سے پہلے میرا خیال ہے ماسکو میں ہوئی. تو ماسکو تو کوشش کرے گا سنسیئرلی کہ افغانستان پر امن رہے, کیونکہ ماسکو کی کنسرن اپنا بیک یارڈ جو ان کے پرانے اسٹیٹس تھے, تاجکستان, ازبکستان, ترکمانستان, وہ چاہتے ہیں کہ ادھر بدامنی نہ پھیلے. کیونکہ ان کو سب سے بڑا ڈر اپنے چیچنیا اس علاقے کے مسلمانوں سے کہ وہ پھر کڑے نہ ہو. تو وہ تو چاہے گا اور میرا یقین ہے کہ مدد بھی دینا شروع کر لے گا. اور اس سے بڑی بات یہ کہ ان کی ایمبیسی اب بھی کابل میں کام کر رہی ہے, بند نہیں. اسی طرح چین کا بھی افغانستان کے اندر بہت گہرا انٹرسٹ ہے, وہ انوالو رہا ہے. طالبان بھی ابھی ریسنٹلی وہاں گئے, ان کے فارن منسٹر کے ساتھ ملے, وعدے وعید بھی ہوئے. میں نے تو یہاں تک سنا ہے کہ
चीन ने कोई 60-62 बिलियन डॉलर का पैकेज भी उनको कहा है कि हम अच्छा आपके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर, कारखाने, मोटरवेज ये बना लेंगे आपके लिए, लेकिन उनसे इन रिटर्न ये श्योरिटी मांगी कि हमारे लोग जब उन चीज़ों में अफगानिस्तान में काम करते होंगे तो उनकी जिम्मेवार सेफ्टी की सिक्योरिटी जिम्मेवारी आपकी होगी, सिक्योरिटी की, ठीक ठीक और आप लोग ETIM और TTP को जगह नहीं देंगे। तो ये हाँ तालिबान ने कहा कि बिल्कुल हम करेंगे, तो उनका भी गहरा इंटरेस्ट है। मेरा तो यकीन है कि फिर तो फिर ये जो टीटीपी हमारे वाली है जो हमें तंग करती है उसके ऊपर भी वो क्रैकडाउन करेंगे? उसके ऊपर क्रैक डाउन अगर ना भी करें, उनके लिए जगह नहीं होगी जो वहां से ऑपरेट करने का। अगर ऑल इंक्लूसिव डोमिनेंटली हाँ से कंट्रोल्ड या डोमिनेंट पोर्शन हाँ या लाइन शेयर तालिबान का हो, तो फिर तो मेरा ख्याल नहीं है कि TTP के लिए जगह बनेगी या किसी भी दूसरे ग्रुप के लिए। हाँ, जब लो तक कि वो हुकूमत फर्मली एस्टेब्लिश ना हो, मेरे नहीं हो हिसाब में तो ठीक 3 महीने का पीरियड हम उसको जरूर दें कि हाँ वो जब नई हुकूमत बनेगी वो आपस में ब्लेंड होने के लिए, मैश होने के लिए भी, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए भी, ट्रस्ट करने के लिए भी थोड़ा टाइम तो लगता है। टाइम लगता तो है बिल्कुल ठीक उसके बाद फिर आप देखें वहां पे इंशाल्लाह आपको कोई बंदा गलत नहीं मिलेगा, और अगर मिल गया तो फिर भागो जिधर भाग सकते हो। इंशाल्लाह अल्लाह ताला बेहतर करे। बहुत बहुत शुक्रिया एम्बेसडर साहब, क्योंकि जो आपका ऑप्टिमिज्म है वो हम भी शेयर करते हैं और हम चाहते हैं कि खित्ते में इस तरह की तब्दीलियां आए जो कि पूरे के पूरे खित्ते को आगे लेके बढ़ सकें, क्योंकि इसमें मेरा ख्याल है कि अब बहुत हो चुकी है इस खित्ते के साथ। अब थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि कुछ बेहतरी आनी चाहिए, कुछ साई ऑफ रिलीफ भी होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। और ओके, राब्ता रहेगा। आखिर में दुआ कि मेरी इज्जत के लिए काफी है कि मैं तेरा ही बंदा हूँ, मेरे फख्र के लिए काफी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं चाहता हूँ मुझे भी उसी तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है। स्पुरदम बतुमाए खेश रहो तू दानी हिसाब कमो बेशरा। मुझे इस रक्साना को एम्बेसडर रियाज वजीर साहब के साथ इजाजत दीजिए। जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज। नीले पानियों की सरजमीं हमारा गवादर, जो बनने जा रहा है दुनिया का नया तजारती और तफरीही मरकज, जहां पाकिस्तान के सबसे बड़े एयरपोर्ट और 22,000 एकड़ पर मुश्तमिल इंडस्ट्रियल जोन की तकमील आखिरी मराहिल में है। पानी की मुसलसल तरसील के लिए 4 डैमों की तामीर जारी है। यह है नया गवादर, जो बनने जा रहा है सीपैक और कारक का मरकज, और इसकी सबसे प्राइम लोकेशन पर वाक़या GDA बोलान सिटी गवादर। GDA से मंसूर शुदा, साहिल समंदर से सिर्फ 4 किलोमीटर दूर, कोस्टल हाईवे और कोहान एवेन्यू के संगम पर वाक़या एक जदीद स्मार्ट सिटी मंसूबा आपका मुंतज़िर, जहां बुकिंग पर फाइल ही नहीं बल्कि फिजिकल प्लॉट अलॉट किया जाता है। यहां का हर एड्रेस आपके ख्वाबों की ताबीर है। शांज़ेलीज़े बुलेवार्ड, 10 डाउनिंग स्ट्रीट, क्वीन सनसेट व्यू, टाइम स्क्वायर ग्वादर और ग्रैंड बाजार एवेन्यू। GDA बोलान सिटी गवादर में पाकिस्तान के बेहतरीन स्कूल और कॉलेजेस पहले ही से अपनी जगह बुक करवा चुके हैं। आज का गवादर, कल का हांगकांग, पुरअसाइश जिंदगी और बेहतरीन कारोबार के लिए समझदार लोगों का समझदार इंतखाब। GDA से मंसूर शुदा GDA बोलान सिटी गवादर। रहायशी और कमर्शियल एरिया की बुकिंग के लिए अभी राब्ता करें या विजिट करें हमारी वेबसाइट www.gdabolancity.com। हमारा टीवी हम सब का है।